बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारी अज़ीज़ों, आइएगा मेरे भाई की तरफ से एक बहुत ही ज़्यादा कमेंट है। मेरे भाई ये कमेंट करते हैं कि मैं अपनी बीवी से फ़ोन पे बात करता हूँ, कोई बातचीत करता हूँ तो मेरा पेशाब खारिज हो जाता है, मतलब मनी खारिज हो जाती है, मैं डिस्चार्ज हो जाता हूँ। इसके बारे में प्लीज़ कोई घरेलू टोटका बताइए, कोई घरेलू उपाय बताइए। देखिए, इंशाल्लाह जो लोग फ़ोन पे बात करते हैं, जो लोग सोते में नाइट फॉल हो जाता है, या किसी की तस्वीर देख लेते हैं, या किसी से गुफ्तगू करते हैं, या उसकी आवाज़ सुन लेते हैं, तो फ़ौरन वो डिस्चार्ज हो जाते हैं। तो आइएगा, उनके लिए एक बहुत ही बेहतरीन अमल है, इंशाल्लाह वो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊँगी। लेकिन आपसे कुछ बातें करनी है प्यारी अज़ीज़ों। देखें, आज मैं आपको एक ऐसा अमल बताऊँगी जो इंशाल्लाह अगर आपने किया तो दुनिया की किसी भी दवा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। दुनिया की किसी भी बड़े से बड़े डॉक्टर, बड़े से बड़े हकीम भी कह दें कि आप ठीक नहीं होगे, तो मैं आपको अल्लाह की इज़्ज़त की कसम खा के कहती हूँ कि आपको किसी भी ज़रूरत नहीं होगी। अगर आपने इंशाल्लाह मेरे बताए हुए अमल पर अमल किया, लेकिन आपसे गुज़ारिश है कि आपको जिस तरह मैं बताऊँ आप इसी तरह करिएगा। देखें, आप कोई पुलिस अफ़सर बन जाता है, कोई एमबीबीएस डॉक्टर बन जाता है, कोई इंजीनियर बनता है, कोई कुछ, लेकिन आपने ये भी देखा होगा कि वो लोग कितनी उम्र लगा देते हैं, 40 साल, 38 साल, 35 साल पढ़ाई में पूरा फ़ोकस करते हैं, तब कहीं जाके वो डिग्री मिलती है। इसी तरह जब आप रूहानियत की तरफ आएँ, अल्लाह से मांगें, अल्लाह की तरफ आएं और चाहते हैं कि कुरान से हमारा इलाज हो, यानी कुरान से यानी रूहानियत तरीके से हमारा इलाज हो, तो इसके लिए भी हमें मेहनत करनी पड़ती है और ईमान का पुख्ता करना पड़ता है। ईमान तो खैर सभी का है कि अल्लाह एक है, ईमान हम लाए हुए हैं, लेकिन हम जब कोई वज़ाइफ पढ़ते हैं, जब कोई हम ऐसे रूहानियत से कोई वाबस्ता हो, तो हमें बड़ी जल्दी आती है कि ये काम हमारा फौरी तौर से हो जाए। देखिए, हर चीज के लिए कोई भी आप बड़ा ओहदा चाहते हैं या कोई भी आप बीमारी को डिसमिस करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें इतनी मेहनत भी करनी पड़ती है। मेहनत के साथ साथ हमें यकीन भी होना चाहिए। आज उसने डॉक्टर ने दवाई दे दी, आप 10,000 की 5,000 की दवा लाए हैं और सिर्फ वो 2 गोलियां है, 2 टैबलेट हैं। आप हाथ पे रख कर देखना कभी गौर से कि उसके अंदर क्या है। ऐसा वज़ाहिरी कुछ भी नजर नहीं आता आपको, लेकिन अगर आप उसे खा लें और यकीन के साथ खाते हैं कि डॉक्टर ने दी है, मैं इससे ठीक हो जाऊंगा, तो उसी वक्त उसका असर शुरू होता है। और अगर आप कितनी बड़े डॉक्टर से दवा लिया है, लेकिन आपको यकीन नहीं है कि मुझे कुछ नहीं हो सकता, मुझ पर कोई दवाई असर नहीं करेगी, तो फौरन उसका असर खत्म हो जाता है। प्यारी अज़ीज़ों, देखिए, जब भी मेडिसिन खाते हैं हम तो यकीन के साथ खाते हैं, लेकिन जैसे ही हम रूहानियत की तरफ आते हैं और कोई भी इलाज की तरफ आते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि इससे हमें ठीक होंगे भी या नहीं। हालांकि तमाम दवाइयाँ, तमाम मेडिसिन कुरान से बढ़कर नहीं है। और देखिए, आप कोई हिकमत के हिसाब से, कोई हकीम अपनी हिकमत से खाक उठा करके और आपको बांध कर एक पोटली में, एक पुड़िया में बांध करके वो खाक दे दे, आप उसे खा लें और आप ठीक हो जाएं, तो आपका जो एतबार है उस हकीम पर है कि उस हकीम ने मुझे दवा दी है और उसका बहुत बड़ा फायदा है, और वो एक मशहूर हकीम है, तजर्बेकार है। आपने वो खाक खा लिया, आप फौरन ठीक हो गए, तो ये आपका यकीन है, ईमान है इस पर कि मुझे वो हकीम ठीक कर देंगे, उन्होंने मुझे दवा दी है। तो कुरान करीम पूरा हकीम है, हम उस पर एतबार क्यों नहीं करते। तो प्यारे, जो मैं आपसे गुजारिश करती हूँ, बिलखुसूस गुजारिश करती हूँ कि आप थोड़ी सी परेशानी, थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाए तो अपने आप को ना मार दें। ऐसा ना समझे कि मेरा कहीं कोई इलाज नहीं है। देखें, जब दवाओं से आप पर असर ना हो, दुआओं से आप पर असर ना हो, तो आप अपने अंदर झांके कि मैं कहीं अपने ईमान से खारिज तो नहीं हो गया। मतलब आप दुनिया के मसलों में पढ़ करके उनके ऊपर एतबार करके खुद को मार देते हैं कि अब डॉक्टर आपका कुछ नहीं कर सकते, अब हकीम आपका कुछ नहीं कर सकते। अल्लाह की तरफ आए, अल्लाह से यकीन रखें कि वो तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम 80 साल के हो गए। कुरान में इसका वाज़ी तौर से जिक्र है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहीम को फरमाया कि जाओ फरिश्तों, हजरत इब्राहीम से कहो कि हम उनके घर एक अपना नबी पैदा करने वाले हैं, उन्हें बेटा अता करेंगे। तो जैसे ही फरिश्तों ने आन के खुशखबरी सुनाई, तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे फरिश्तों से, ए फरिश्तों,
میں اس قابل نہیں کہ میں اب اپنے بیٹا یا میں اولاد پیدا کر سکتا ہوں. میں کیسے کر سکتا ہوں؟ میں بڑھاپے میں پہنچ گیا، میری کمر جھک گئی، اور میری بیوی جو ہے وہ بھی بانجھ ہے، وہ بھی بانجھ ہو چکی ہے. تو میں کیسے اپنی اولاد، اپنا بیٹا اللہ سے لے سکتا ہوں؟ یا میرے کیسے بیٹا ہو سکتا ہے؟ تو فرشتوں نے کہا تمہارا رب کا حکم ہے، اور تمہارا رب وہی کام کرتا جو دنیا نہیں کر سکتی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 80 سال کی عمر میں بیٹا عطا فرمایا، اور آپ کی بیوی بانجھ تھی انہیں بھی ٹھیک کر دیا. تو اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو. تو پیاری ہے، جو آج میں آپ کو روحانیت سے وابستہ کرنے والی ہوں، جو علماء اکرام ہیں انہیں واضحی طور سے فرمایا ہے کہ اگر کوئی مرد نامرد ہو گیا اور وہ اس قابل نہیں رہا کہ وہ اپنی بیوی کو رکھ سکتا ہے، اپنی بیوی کی خواہش پورا کر سکتا ہے، اور وہ بالکل ختم ہو چکا ہے، تو اب کہیں بھی اس کا کوئی علاج نہیں ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹ آئے، اپنے رب کی طرف لوٹ آئے. رب کی طرف آ کر کے اس سے پہلے میں آپ سے یہی کہوں گی کہ پہلے آپ اپنی نیت کو ٹھیک کریں، یعنی کہ اپنی نیت میں یہ رکھیں کہ سوائے اللہ کے کوئی صفہ دینے والا نہیں. دوائیوں میں اثر جبھی ہوتا ہے جب اللہ کا حکم ہوتا ہے. تو آپ اللہ کی طرف لوٹ آئیں، پہلے کلمہ طیب پڑھیں، اپنے ایمان کو تازہ کریں. ایک بار کلمہ طیب پڑھنے کے بعد پھر اللہ سے استغفار کریں، توبہ کریں. دیکھیں، آپ ہی جانتے ہیں جب کوئی مرد نامرد ہو جاتا ہے نا تو اس کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے. وہ اپنی بیوی کے سامنے روتا سسکتا ہے، وہ کچھ بھی نہیں کر پاتا. تو اسے پہلے چاہیے اگر اس پریشانی سے چاہتا ہے نا نجات لینا، تو اپنے رب کی بارگاہ میں استغفار کرے. تمام پچھلی زندگی کے لیے گناہ کبیرہ صغیرت سب توبہ سے معاف ہو جاتے ہیں. اس کے بعد 2 رکعت نفل نماز توبہ کی پڑھے. پھر اپنی نیت یہ بنا لے کہ میں اب 5 گانا نماز پڑھوں گا. اگر آپ کو نماز یاد نہیں ہے نا، کچھ میرے ایسے بھائی ہیں جن کو نماز یاد نہیں ہے، تو وہ نمازوں کی پابندی کریں، اور نماز اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کر دیتا ہے. جب کوئی بندہ اس سے کوشش کرے تو وہ اسے عطا کر دیتا ہے. کوشش کے ہی پیچھے کامیابی ہے. آپ جب کوشش کریں گے، نماز پڑھیں گے، تو آپ کو نماز بھی دھیرے دھیرے یاد ہو جائے گی. اس کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے؟ اگر قرآن پاک پڑھے لکھے نہیں ہے نا، تو آپ نیت کر لیں آج سے ہی کہ میں قرآن پاک پڑھنا سیکھوں گا. اور مولانا صاحب کے پاس، اپنی مسجد کے امام کے پاس، آپ کی وائف پڑھی لکھی ہیں تو اپنی وائف سے پڑھیں اور شروع کر دیں. زیادہ دن نہیں لگیں گے. میری یہ اپنا تجربہ ہے کہ بالکل کچھ نہیں پڑا ہوا تو بھی 3 مہینے میں وہ انشاءاللہ اللہ اس کو عطا کر دیتا اگر وہ محنت کر لے اور پابندی سے جاتا رہے. دیکھیے، محنت تو جب بھی کرے گا جب وہ روز پڑھے گا. روز اب جائیں گے پڑھنے کے لیے تو انشاءاللہ اللہ آپ کے دماغ کو کھولے گا، آپ کو علم عطا کر دے گا قرآن پاک کا. اور جو قرآن پاک پڑھے لکھے میرے بھائی، انہیں چاہیے فجر کی نماز پڑھی آپ نے، اس کے بعد آپ کو سورہ ابراہیم 1 مرتبہ پڑھنی ہے. اسے پڑھنے کے بعد پانی پہ دم کریں، پھر پئیں، اور پھر دعا کریں. یہ ہے سورہ ابراہیم کا عمل. کم سے کم آپ 40 دن پڑھیں اور پانی پہ دم کریں اور پئیں اور دعا کریں. اور یہ وسیلہ دعا دے کر کہیں کہ اللہ رب العزت تو نے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے میں اولاد دی، انہیں تو نے ٹھیک کیا، ان کی وائف کو ٹھیک کیا، تو مجھے بھی ان کے وسیلے سے ٹھیک کر دے. اللہ کے نبیوں کا وسیلہ دے کر آپ دعا کریں تو آپ کی روحانیت، اللہ رب العزت آپ کو روحانیت کا اثر دکھا گا. آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ سے ٹھیک کر دے گا. لیکن میں نے جو آپ کو بتایا طریقہ یہی آپ کو کرنا ہے. اب آئیے گا، جو لوگ کہتے ہیں، جو میرے بھائی نے کمنٹ کیا کہ میں نائٹ فیل ہو جاتا ہوں، اپنی وائف سے بات کرتا ہوں، بات کرتے ہی کرتے میں ڈسچارج ہو جاتا ہوں، تو ان کے لیے دیکھیں، آپ شیشم کے پتے آپ جانتے ہیں دیہاتوں میں تو جنگلوں میں ہوتے ہیں، شہروں میں بھی مل جائیں گے پسرٹے پہ. اگر وہ جائیں گے تو لینے کے لیے آپ شیشم کے پتے لیں اور اسے رات کو بھگو دیں. رات کو بھگو کر کے پوری رات پانی میں پڑے رہنے دیں، اور پھر صبح ہو تو انہیں مسل کر کے اور انہیں پئیں. انشاءاللہ اگر ان کو دھات کی پرابلم ہے، اگر ان کو نائٹ فال کی پرابلم ہے، یا پھر ایسے ہی اچانک جلد انہیں ڈسچارج ہو جاتے ہیں، یعنی نائٹ فال ہو جاتا ہے، اس کے لیے اور دھات کے لیے یہ بہترین علاج ہے. آپ اسے کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کی یہ پرابلم ختم ہو جائے گی. پیاری جو بس میں یہی کہوں گی کہ دنیا کی دواؤں میں اثر دینے والا ہمارا رب تبارک و تعالیٰ ہے. حکیم، ڈاکٹر یہ سارے بتاتے ہیں اللہ کے بھروسے پر، اور انہیں یقین ہوتا ہے. آپ پھر میں آپ سے کہوں کہ آپ اپنی گولی، اپنی جو دوائیں میڈیسن لیتے ہیں انہیں ہاتھ میں رکھ کر دیکھیے گا، اس میں کیا ایسا دکھائی دیتا ہے کہ آپ پر اثر ہو جاتا، آپ ٹھیک ہو جاتے ہو؟ نہیں، آپ کو یقین ہے کہ یہ دوا ہے، اس میں وہ چیزیں ملی ہوئی ہیں جو مجھے شفا دیں گی.
اور حالانکہ اسے دیکھا جائے تو اس میں ظاہری کچھ بھی نظر نہیں آتا، لیکن ہمیں یقین ہے، تمام سائنسدانوں کا اس پہ بھروسہ ہے، تب آپ بھروسے پہ کھا رہے ہیں۔ تو اسی طرح اپنے آپ کو اتنا نہ سمجھیں کہ میں بالکل بیکار ہوں، میرا کچھ نہیں ہو سکتا، نہیں، سب کچھ ہو سکتا ہے، صرف آپ کی یقین کی دیر ہے۔ آپ اپنے رب پر یقین کیجئے گا اور سورہ رحم کی تلاوت کیجئے گا، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو نوجوان بنا دے گا، کیونکہ وہ تو دینے والا ہے، اس کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں، بس آپ لو لگائیں انشاءاللہ، اور آپ دوا بھی کھائیں تو صرف یہ سوچ کر کہ اللہ مجھے شفا دے گا۔ امید کرتی ہوں کہ میری پیاری عزیز سمجھ گئے ہوں گے، تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، اور میں آپ کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ آپ کو اس میں شفائے کامل عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔